نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ معزز ناظرین آج 21 جماعت ثانی بروز منگل سرکار سیدی شاہ محبوب پیا رحمت و رضوان کے 19ویں عرس مبارک کی تقریب اور آج سندل مبارک بارگاہ سیدی شاہ محبوب پیا رحمت و رضوان میں منعقد ہوا. سرکار سیدی شاہ محبوب پیا رحمت و رضوان آپ مدرسہ حفاظ سے حفظ تکمیل فرمایا اور جامع نظامیہ سے منشی کامل بھی آپ نے مکمل فرمایا اور مسجد جودی شاہی مسجد کے آپ خطیب بھی رہ چکے ہیں. حضرت شاہ محبوب پیا رحمت و رضوان کے 19ویں عرس مبارک کے 5 دن کی تقریب منعقد ہوئی ہے. آج تیسری تقریب یعنی سندل مبارک تھا. کل انشاءاللہ تعالی محفل چراغاں بھی ہوں گے, پھر اس کے بعد محفل قل منعقد ہوگی. حضرت محبوب پیا رحمت و رضوان بچپن ہی سے دین کی اشاعت اور مخلوق کی خدمت میں اپنی ساری زندگی کو سر فرمایا. آپ کے 5 صاحبزادے اور 3 صاحبزادیاں ہیں, جن میں میرا نمبر 4th ہے جو آپ کا سجادہ نشین مقرر ہوا, اور الحمدللہ انہی کے زیر سایہ میں نے جامع نظامیہ سے فاضل کیا اور آپ ہی کی نگرانی میں الحمدللہ مکمل کیا ہوں, اور آج انہی کے فیضان سے دین کی اشاعت کے لیے چل پڑا ہوں. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تعالیٰ شاہ محبوب پیا رحمت و رضوان کا فیضان سب پر جاری و ساری فرمائیں, اور آپ کے صدق طفیل مولا تعالیٰ ہم سب کی مغفرت فرمائیں, اور اللہ تعالیٰ جتنے حاضرین ہیں سب کی حاضری کو قبول فرمائے, ان کی دلی تمنا اور مرادوں کو منظور فرمائے. باقر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. جس کو نبی کی ہستی کا علم نہ ہو وہ میرے نبی کا مقام کیا جانے. ہوئی گردن کو جھکایا ہے پیر نے, ہوئی گردن کو جھکایا ہے پیر نے,
Thank you.